बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। गुज़िश्ता चंद दिनों से पाकिस्तान के अंदर बारिशों का एक सिलसिला जारी था और उसके बाद अब पूरे पाकिस्तान के अंदर जो एक सैलाबी सूरत हाल पैदा हो चुकी है और उसके बाद मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो आवाम के लिए एक इम्तिहान, आज़माइश और एक मुख्तलिफ़ वीडियोज़ और पिक्चर्स आपके सामने भी आ रही होंगी, जो दर्द और कर्ब हम देख रहे हैं, जिस अज़ियत में आवाम मुब्तला है, वो आज हमारे सामने मौजूद है। अब मुख्तलिफ़ चीज़ें मैंने एक वीडियो बनाई थी इस बात पे कि कितना दर्द, कितनी तकलीफ़ में हम लोग इस वक्त, ख़ास तौर पे आवाम और हमारी जो मुसलमान भाई लोग बहनें जो जिनकी फ़ैमिलीज़, जिनके सब कुछ तबाह हो गया, जिनका सब कुछ लुट गया, तो उनकी वजह से कितनी परेशानी बनी हुई है। लेकिन आज मैं कुछ गुज़िश्ता चंद दिनों से कुछ हुक्मरानों की स्टेटमेंट्स और कुछ बातें सुनी और उसके बाद मेरा दिल चाहा कि मैं इस पे बात करूँ। और बहुत से लोग इस चीज़ को, कोई इसको अज़ाब कह रहा है, अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब आया है, कोई इसको आज़माइश कह रहा है, कोई इसको और मुख्तलिफ़ वजूहात दे रहा है। और हुक्मरानों ने भी बाकायदा अपनी स्टेटमेंट्स दी और मुख्तलिफ़ बातें की, जिसके बाद मुझे ये वीडियो बनाने के लिए मैंने सोचा कि मैं मैसेज पहुँचाऊँ कि हकीकत क्या है। क्या ये अज़ाब है? क्या ये अल्लाह ताला की तरफ से आज़माइश है, कोई इम्तिहान है हमारा, या ये हमारे हुक्मरानों की वजह से है, या इसमें कोई इंतज़ामी कमज़ोरियाँ थी? असल पहलू क्या था, वजह क्या थी? हर साल ही ये हमारे ऊपर अज़ाब की सूरत में आता है। हर साल आपके सामने सैलाब आता है, जब बारिशें आती हैं तो उधर से सैलाब तैयार होता है। तो इसकी वजूहात क्या हैं? असल रीज़न, वजह क्या है? याद रखिएगा, हम अभी जो सूरत हाल पैदा है ना, तो हम क्या कह रहे हैं, हम खुदा के इंसाफ को ही ना मुर्दे इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं। यानी ये अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब है, ये अल्लाह ताला की तरफ से एक आज़माइश कह सकते हैं, अज़ाब नहीं कह सकते। क्योंकि देखें, ये पाकिस्तान के अंदर आज की बात नहीं है, ये गुज़िश्ता कई अदवार से आप बात कर लें, जो हुक्मरान आए, ना उन्होंने डैम बनाए, ना उनकी तरजीहात रहीं कि इसकी वजूहात, इसकी महर्रिकात चीज़ों को मैनेज किया जाए, उन पे काम किया जाए। उनके तो खोखले नारे होते हैं, उन्होंने सड़कें, पुलें और इस तरह के काम करने होते हैं जहाँ से वो कमीशन इस आवाम का खून चूस सकें। ये तो उन्होंने वही करना होता है। अब ये जो सूरत हाल है गुज़िश्ता कई सालों से है, किसको नहीं पता था, कौन नहीं जानता था। कई कई दिनों से और कहीं गुज़िश्ता हफ़्तों और महीनों से ये इदारे, मुख्तलिफ़ इदारे ये रिपोर्ट पेश कर रहे थे कि पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल पैदा होने वाली है। इंतज़ामिया अलर्ट थी, वगैरह वगैरह सारी चीज़ें थी। लेकिन मक्खियों और कीड़ों-मकोड़ों की तरह जिसने बहना होता है, वो तो ये अवाम है बेचारी, जो रुल जाती है, जो बेबस है, जो हालात देख लें जो मुआशरे सोसाइटी में अभी चल रहे हैं। तो ये सारा का सारा, अगर हम इसको कहें कि अल्लाह ताला की तरफ से कोई अज़ाब है, तो ये बिल्कुल बहुत बड़ी इंसाफ़ी होगी। अल्लाह ताला की ज़ात, अब इस चीज़ को भी तो ज़हन में रखें ना, अल्लाह ताला की ज़ात क्या इलाके चुन-चुन के उनको अज़ाब देना था कि वो तोंसा वाली साइड पे आए, लिया वाली साइड पे आए, राजनपुर वाली साइड पे आए, नौशहरा वाली साइड पे आए, सवात वाली साइड पे आए, सिंध वाली साइड पे। और जहाँ बेचारे गरीब रहते हैं, वो गरीब जिनको 2 वक़्त की रोटी नहीं मिलती, जिनके सर पे कोई पक्की छत नहीं है, जिन्होंने अपने महल्लात नहीं बनाए हुए, बल्कि वो गरीब जो अपनी झोपड़ियों में रहते थे, वो गरीब जो अपनी काश्तकारी या अपने जानवरों के ज़रिए ज़िंदगी को गुज़ारा करते थे, उन्हीं के घर लुट गए हैं, उन्हीं के घरों में बर्बादी हो गई है। उनका पूरी ज़िंदगी का सरमाया लुट गया, जो सरमाया भी क्या, जो अमीरों, जो मोहल्लात में रहते हैं, उनके कुत्तों के बराबर भी नहीं होता। तो वो बेचारे लुट गए। मसला तो उनके लिए हुआ। तो अल्लाह ताला की ज़ात ऐसा तो नाइंसाफ़ी नहीं कर सकती कि अज़ाब दे तो उन्हीं बेचारों गरीबों को दे, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। अल्लाह ताला की जो ज़ात है ना, अज़ाब के हिसाब से भी वो इंसाफ़ करता है कि वो जो पूरे माशरे सोसाइटी है ना, तो पूरे माशरे सोसाइटी के लिए बराबर इंसाफ़ करता है। तो ये जो आज़माइश हमारी ऊपर आई हुई है, ये आज़माइश इन हुक्मरानों के करतूत हैं जो 75 साल से हमारे ऊपर मुसल्लत हैं। ये लोग ना इंतज़ामी तौर पे इनकी तरजीहात में ये शामिल रहा, ना इंतज़ामी तौर पे तरजीहात में शामिल रहा, और ना किसी हवाले से दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई। और हम आज भी उन्हीं पुराने, जो हमारे हमारा एक सिस्टम था, नहरों का निज़ाम और सारा, वही पुराना सिस्टम मौजूद है। और उस करप्ट सिस्टम में भी देख लें कि किस हद तक वो लोग इस चीज़ों पे इम्प्लीमेंट करते हैं। हर साल अल्लाह ताला की तरफ से ये एक रहमत की सूरत में आनी होती है बारिश। अगर हम डैम बना लें, हम इसकी मुख्तलिफ़ टेक्नोलॉजीज़ यूज़ करके, मुहर्रिकात लेके चीज़ें
استعمال میں لا کے ہم اگر اس کا بہترین حل تلاش کریں تو آج بھی ہم ان چیزوں کو بہت اچھی حد تک کنٹرول کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہمارے حکمرانوں کی ترجیحات نہیں ہیں۔ خودآرا اپنے جذبات اور اپنے جو ہمدردیاں ہیں، بے شک وہ ہر مسلمان اس وقت تڑپ رہا ہے جہاں جہاں تکلیف میں ہیں ہم لوگ، لیکن اصل ان چیزوں سے ہمیں کچھ حاصل بھی کرنا ہے۔ اپنی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے، اس ملک کے مستقبل کو بہتر کرنے کے لیے ہمیں حقیقت میں سوچنا ہوگا کہ ہمارے ساتھ ایسا ہو کیوں رہا ہے۔ ابھی بھی حالیہ دیکھ لیں آپ، جتنے بھی نیچے تک کام کر رہے ہیں لوگ، مختلف آرگنائزیشن ہیں، مختلف NGOs ہیں، وہ کام کر رہی ہیں، مختلف فلاحی کام کرنے والے لوگ ہیں جو جا کے لوگوں کو درد فیل کر رہے ہیں، جو لوگوں کے ساتھ خدمت کر رہے ہیں۔ باقی کو دیکھیں، لوگوں کو ہیلی کاپٹرز پہ اوپر سے آسمان سے ہی عوام کو جھانک رہے ہیں کہ عوام کہاں پہ ہے، اور کئی لوگ تو آسمان سے ہی راشن پھینک رہے ہیں، چاہے وہ کوڑے میں، چاہے وہ کیچڑ میں جائے، اور چاہے اس کا جو بھی حال ہو۔ تو عوام تو بیچاری رول گئی، تو ان کی اصل تکلیف درد محسوس کرنے والے وہی لوگ ہو سکتے ہیں جو ان فیزز سے گزرے ہوں، جو درد ان کا محسوس کر سکتے ہیں۔ وہ حکمران جو بیٹھے ہیں انہوں نے تو کبھی AC کے بغیر سوئے نہیں ہیں، ان کی زندگی لائف سٹائل ہی اور ہے، تو انہوں نے کہاں ان غریبوں کا، ان عوام جو لٹ پٹ گئی، ان کا درد کہاں سے فیل کرنا ہے؟ تو ایک محب وطن اور ایک درد رکھنے والا انسان ہی اس کو فیل کر سکتا ہے۔ وہ صرف سٹیٹمنٹس دے سکتے ہیں، وہ صرف تصویریں بنوانے کے لیے، فوٹو سیشنز کروانے کے لیے آ سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں۔ خدارا اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر پاکستان کو ان ساری آزمائشوں سے، ان صورتحال سے نکالنا ہے تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ اگلی دفعہ جب آپ کسی کو انتخابات میں سلیکٹ کرتے وقت یہ ضرور دیکھ لیجئے گا کہ یہ والے جو سیلاب یا یہ چیزیں بد انتظامیہ ہوتی ہیں اور اس طرح اتنے بڑے آزمائش ہمارے لیے بنتی ہے، تو یہ سارے ان حکمرانوں کے کرتوت ہیں جو ان چیزوں پہ توجہ نہیں دیتے، جو عوام کی جو زندگی کی بنیادی ضروریات اور ان کو مینیج کرنے کے لیے چیزیں ہوتی ہیں، ان کے یہ بڑی بڑی سوسائٹیز آپ دیکھ لیں، بڑے بڑے انتظامات، وہ کیسے اپنی سوسائٹی کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، ہر طرح سے کیمرے لگا کے، سیفٹی سسٹم کر کے، انڈر گراؤنڈ جناب بجلی کا سسٹم کر کے کیسے کر لیتے ہیں؟ کیونکہ ان کو پتہ ہے ہم نے اس پہ بجٹ لگانا ہے تو ہمیں یہاں سے پیسہ ملنا ہے اور ہم نے اس کو آگے لے کے جانا ہے۔ کاش کہ اس ملک کے حکمران جن کو ہم نے اقتدار کے منصبوں پہ بٹھایا، ہم نے ذمہ داری دی، اور عوام کی جیب سے پیسہ جاتا ہے جو ٹیکسوں کی صورت میں لوٹ رہے ہیں، یا بھی چند روز پہلے آپ کو پتہ ہے جو بجلی کے بل آئے ہوئے، جو ٹیکس لگا کے عوام کی جیب سے پیسہ ریزرو کیا جا رہا ہے، تو یہ سارا عوام نے ان کو منصب دیے، تو کیا عوام کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ اس ملک کو کہاں سے کہاں لے گئے۔ 1980 کی بات ہے جب ہم چائنا اور مختلف ملکوں کو قرضہ دینے والی قوم تھی، اور آج ہماری نسلیں بھی 5 نسلیں مقروض بیٹھی ہیں، تو کون کھا گیا؟ کدھر گیا پیسہ؟ کہاں سے؟ ابھی بھی ڈونیشنز پوری دنیا سے آ رہی ہیں، کدھر جائیں گی؟ یہ حالیہ 2 دن پہلے آپ میرپور خاص کا واقعہ دیکھ لیں، بددیانتی، بے ایمانی اور بے ضمیری کی کوئی انتہا ہو گئی ہے۔ مطلب میرپور خاص میں ابھی خبر آج چل رہی تھی کہ 6 لاکھ ڈینگی کے لیے جو وہ مچھردانیاں تھیں پچھلے سال جب سیلاب آیا، تو اس وقت مختلف آرگنائزیشنز کے ذریعے پاکستان میں وہ ڈونیٹ کی گئیں، اور وہ مختلف حکمرانوں اور مختلف جو لوگ ہیں انہوں نے کرپشن کر کے جناب وہ سیو کی ہوئی تھیں، کہیں چھپائی ہوئی تھی فیکٹری گوداموں میں، کہ جب ان کی قیمتیں بڑھیں گی، یہ سارے معاملات بڑھیں گے تو اس کے بعد ہم اس کو سیل کریں گے۔ اندازہ لگا لیں، یہ ہمارا المیہ ہے کہ ہم لوگ ایک آزمائش میں جب مسلمان کو تکلیف ہوتی ہے، بجائے کہ اپنا سب کچھ وار دیں، ہم انہی دنوں میں دیکھ لیں ٹینٹ مہنگے ہو گئے ہیں، کیمپ مہنگے ہو گئے ہیں، سارا کچھ مہنگا کر دیا۔ یہ ہمارے ایمان کا حال ہے کہ ہم دوسرے کو عذاب و مشکل میں دیکھ کے بجائے کہ اپنا تن، اپنا من ڈیوائیڈ کر کے دوسرے کے لیے صرف کر دیں، ہم اپنی ذات کو اس جو کچھ جتنا کچھ ہو سکتا ہے ہم اس کو جناب ذخیرہ کرنے لگ جاتے ہیں، اس کو سیو کرنے لگ جاتے ہیں، اور دوسروں کا گوشت کھانے والی بات ہے۔ ہم کیسے دوسروں کا درد فیل کرتے ہیں؟ تو یہ حکمرانوں کی ساری روش پہ چلے ہوئے ہیں، جو عوام بھی ہے اور جو اس طرح کا سوچ رکھنے والے ہیں۔ تو عوام کو یہ سوچنا ہوگا اور ہمیں بھی یہ سوچنا ہوگا کہ ہم ایسے لوگ منتخب کریں اپنے لوگوں میں سے
عوام میں سے ایسے لوگ منتخب کریں، ان حکمرانوں، ان اشرافیہ، ان جگیرداروں، سرمایہ داروں، وڈیروں، لٹیروں میں سے نہیں، بلکہ عوام میں سے جو عوام کا درد فیل کر سکتے ہوں، ہمیں وہ لوگ لانے ہوں گے اقتداروں پہ، تاکہ وہ اس ملک کے لیے، اس عوام کی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے مختلف ترجیحات پہ کام کر سکیں، تاکہ آسانی پیدا کر سکیں۔ اس لیے کسی شاعر نے بڑا خوب کہا تھا، یہاں بولنے پر پابندی، سوچنے پر تعزیریں، پاؤں میں غلامی کی آج بھی ہیں زنجیریں، اور یہاں حرف آخر ہے بات چند لوگوں کی، دن ہے چند لوگوں کا، راتیں ہیں چند لوگوں کی، اٹھو کہ درد مندوں کے صبح و شام بدلو بھی، اٹھو کہ درد مندوں کے صبح و شام بدلو بھی، جس میں تم نہیں شامل وہ نظام بدلو بھی۔ یہی حل ہے ہمارا۔